علی جناب قبلہ کعبہ سے گزارش کروں، شاعر اہل بیت جناب ذوالفقار نقوی صاحب سے گزارش ہے کہ وہ ایک سلام کے چند اشعار سے مومنین کے قلوب کو منور فرمائے اور نعرہ صلوات سے آپ لوگ استقبال کیجیے. محمد و آل محمد. ایک بار پھر صلوات پڑھیں. محمد چند متفرق اشعار کہ اپنے لہو سے لکھ گئے مولا جو خاک پر، اپنے لہو سے لکھ گئے مولا جو خاک پر، دل پر میرے ہے سبت وہ تحریر آج بھی. اپنے لہو سے لکھ گئے مولا جو خاک پر، دل پر میرے ہے سبت وہ تحریر آج بھی. اونچا ہے سر زمانے میں ہر حق پرست کا، اونچا ہے سر زمانے میں ہر حق پرست کا، زندہ ہے دیکھو مقصد شبیر آج بھی. اونچا ہے سر زمانے میں ہر حق پرست کا، زندہ ہے دیکھو مقصد شبیر آج بھی. اور ہر ذرہ آفتاب ہے اس عرض پاک کا، ہر ذرہ آفتاب ہے اس عرض پاک کا، کرب و بلا ہے مخزن تنویر آج بھی، کرب و بلا ہے مخزن تنویر آج بھی. صلوات محمد علیہ وسلم. لفظوں میں جو اپنے میں اثر دیکھ رہا ہوں، لفظوں میں جو اپنے میں اثر دیکھ رہا ہوں، شبیر کی مدحت کا ثمر دیکھ رہا ہوں. لفظوں میں جو اپنے میں اثر دیکھ رہا ہوں، شبیر کی مدحت کا ثمر دیکھ رہا ہوں. جو حق کا صداقت کا طہارت کا ہے مرکز، جو حق کا صداقت کا طہارت کا ہے مرکز، اجڑا ہوا کربل میں وہ گھر دیکھ رہا ہوں، اجڑا ہوا کربل میں وہ گھر دیکھ رہا ہوں. اور سر نوک پہ نیزے کی حسین ابن علی کا، سر نوک پہ نیزے کی حسین ابن علی کا، دیکھا نہیں جاتا ہے مگر دیکھ رہا ہوں. سر نوک پہ نیزے کی حسین ابن علی کا، دیکھا نہیں جاتا ہے مگر دیکھ رہا ہوں. اور اس دور میں آتی ہیں اذانوں کی صدائیں، اس دور میں آتی ہیں اذانوں کی صدائیں، واللہ تیرے خون کا اثر دیکھ رہا ہوں. اس دور میں آتی ہیں اذانوں کی صدائیں، واللہ تیرے خون کا اثر دیکھ رہا ہوں. اور ہلکا سا تبسم ہے گراں فوج عدو پر، ہلکا سا تبسم ہے گراں فوج عدو پر، اصغر کی شجاعت کا ہنر دیکھ رہا ہوں، اصغر کی شجاعت کا ہنر دیکھ رہا ہوں. صلوات محمد وال محمد. آسمان صبر پہ روشن ستارہ ہے حسین، آسمان صبر پہ روشن ستارہ ہے حسین، کشتی دین الہی کا سہارا ہے حسین، کشتی دین الہی کا سہارا ہے حسین. کیوں بنے ناکا نہ اس کے واسطے خود ہی رسول، کیوں بنے ناکا نہ اس کے واسطے خود ہی رسول. فاطمہ زہرا کی آنکھوں کا جو تارا ہے حسین، فاطمہ زہرا کی آنکھوں کا جو تارا ہے حسین. اور غیر کے آگے نہ جھکنے پائے میرا سر کبھی، غیر کے آگے نہ جھکنے پائے میرا سر کبھی، کٹ بھی جائے تیری الفت میں گوارا ہے حسین. غیر کے آگے نہ جھکنے پائے میرا سر کبھی، کٹ بھی جائے تیری الفت میں گوارا ہے حسین. اور کر دیا احسان ایسا ساری دنیا پر کہ اب، کر دیا احسان ایسا ساری دنیا پر کہ اب، فخر سے ہر کوئی کہتا ہے ہمارا ہے حسین، فخر سے ہر کوئی کہتا ہے ہمارا ہے حسین. اور حکم رب العالمین سجدہ بڑھانے کے لیے، حکم رب العالمین سجدہ بڑھانے کے لیے، خود پتا دیتا ہے کتنا اس کو پیارا ہے حسین، خود پتا دیتا ہے کتنا اس کو پیارا ہے حسین. اور لے کے اپنے غم تو آ نقوی درے شبیر پر، لے کے اپنے غم تو آ نقوی درے شبیر پر، بحر طوفان و علم کا ایک کنارہ ہے حسین، بحر طوفان و علم کا ایک کنارہ ہے حسین. صلوات محمد.